अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान एट 7 और मैं हूं आपका मेज़बान अशफाक इसहाक। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे शहर कायद की और शायद हर तुलू होने के वाले सूरज के साथ धमाकों की सलामी शहर कायद का मुकद्दर बन चुकी है। कभी रोशनियों से नहाए शहर में आज खून की महक रची हुई है। आखिर मसला क्या है और क्यों कानून दहशत गर्दों और जराइम पेशा अनासिर के हाथों यरगमाल बना नजर आता है? जब आवाम की हिफाजत करने वालों को खुद अपनी जानों के लाले पड़ जाएं तो फिर ऐसे मौके पर फातिहा ख्वानी के अलावा और क्या किया जा सकता है? अगर हम गुज़िश्ता एक साल की बात करें तो 174 पुलिस एहलकार और अफसरान अपनी जानों का नजराना दे चुके हैं, मगर अफसोस इस बात का है कि इस लाजवाल कुर्बानी के बावजूद शहर में कोई महफूज नहीं। हर जी शऊर के जहन में एक ही सवाल है कि मसले का हल कहाँ है? अमन की जादू की छड़ी किसके पास है? हर दरवाजे पर तो दस्तक दी जा चुकी है और हर तरीक़ेकार अपना लिया गया, लेकिन अभी तक अमन व अमान का क़याम अमल में नहीं लाया जा सका। इस इशू पर भी बात करेंगे और ख़ासतौर पर जो कराची में ऑपरेशन अब तक हुआ, वज़ीर आज़म साहब सितंबर में कराची आए और उन्होंने यहाँ पर ऑपरेशन शुरू करने की मंजूरी दी। वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह को उसका हेड बनाया गया, लेकिन अब तक उस ऑपरेशन की कितनी कामयाबी हुई? तीसरे मरहले में बताया गया कि ये ऑपरेशन दाखिल हो चुका है, लेकिन अभी तक हम देख रहे हैं कि जो 2 मराहिल पहले शुरू हुए थे उनकी अचीवमेंट्स भी बयान नहीं की गई। बिजनेस कम्युनिटी की बात की जाए तो वो भी परेशान नजर आते हैं और अब पुलिस एहलकारों को जिस तरह से निशाना बनाया जा रहा है तो ये बहुत से सवालिया निशान है। इस पर हम बात करेंगे। इसके लिए गेस्ट हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ अहमद चौनाई साहब होंगे, सरबराह CPLC हैं। शहला रजा साहिबा हमें ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पर, ये हैं डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली। इसके अलावा प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे सिंध में होने वाले सकाफती मेले की। 1 फरवरी से ये सकाफती मेला शुरू होने जा रहा है और बिलाशुबा ये खुशाइंद है और शहर कायद के आवाम के लिए और सिंध के आवाम के लिए ये एक ताज़ा हवा के झोंके की मानिद है और इस तरह के फेस्टिवल्स होने चाहिए। पंजाब में भी इसी नौयत के फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, लेकिन लोगों को इस तरह से मोटिवेट किया जा सकता है, ये भी एक मुश्किल मरहला होगा। और खासतौर पर जो लोग सहमे हुए हैं दहशत गर्दी के से और उसके लिए उनके लिए काफ़ी अहम चीज़ होगी और ख़ासतौर पर हुकूमत को मोटिवेट भी करना होगा कि किस तरीके से इसको लिया जाए। सिंध धरती को आज अपनी सकाफत और तहजीब की तजदीद की जितनी ज़रूरत है वो माजी में शायद कभी न थी। ताबनाक माजी, शान शौकत और रंगों और मुस्कुराहटों के मिलाप पर मबनी सिंध धरती की तहजीब को उजागर करने वाले प्रोग्राम्स इस धरती माँ पर बसने वालों में न सिर्फ तफर्रुक़े और इख्तलाफात को ख़त्म करने में मदद देंगे बल्कि मुआशरे में भाईचारे और इत्तेहाद की एक नई भी रूह भी फूंकेंगे। इस हवाले से हमें प्रोग्राम के में आगे चल के हमें ज्वाइन करेंगे फ़ख्र आलम, उनसे भी स्टूडियो में हम इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हमें बताया जाए कि शैला रजा साहिबा हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। अच्छा, हम कोशिश करेंगे कि शैला रजा साहिबा भी हमें ज्वाइन करें। इसके अलावा अहमद चुनाई साहब से भी हम रब्ता करेंगे। लेकिन नाज़रीन, मामला ये है कि आज हम ये देखते हैं कि अक्सर मामलात के बेहतर होने की बातें की जाती हैं, कराची में अमन व अमान की बात की जाती है। कराची वो शहर है नाज़रीन जो तकरीबन 60 से 70% रेवेन्यू जनरेट करता है और अगर इसी शहर में लोग इस तरह से घर से निकलेंगे कि जब सुबह घर से निकले तो उनके शाम को वापस पहुंचने की उम्मीद ना हो तो निहायत अफसोसनाक सूरत हाल होगी। ऐसे में हमने ये देखा कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को गो अहेड दिया गया। रेंजर्स जो 1991 से यहां पर मौजूद हैं उनको कार्रवाई के लिए भी गो अहेड दिया गया, उनको पुलिस के इख्तियारात दिए गए और सितंबर 2013 के बाद एक उम्मीद हो चली थी कि कराची शहर अमन व अमान का गहवारा बन जाएगा। ऑपरेशन के लिए टाइम फ्रेम नहीं दिया गया, फंडिंग रिलीज कर दी गई और विफाकी और सूबाई हुकूमत एक पेज पर हमें नजर आए और उसके अंदर हमने ये देखा कि वजीर आजम साहब ने शहर कायद का दौरा किया, पूरी विफाकी काबीना यहां पर आई और वजीर आला साहब की कप्तानी में वो वजीर आला जिनको तीसरी बार वजीर आला बनने का शर्फ हासिल हुआ है, अवाम ने उन पर एतमाद का इजहार किया और साथ ही साथ उनकी पार्टी ने एतमाद का इजहार किया। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि यहां पर सूरत हाल अभी तक कंट्रोल में नहीं है। पुलिस एहलकारों को जिस तरह से निशाना बनाया जा रहा है और खास तौर पर चौधरी असलम को जिस तरह से निशाना बनाया गया एक हमले में, उसके बाद से हम ये देख रहे हैं कि पुलिस एहलकारों में भी खौफ व हरास पाया जाता है और खास तौर पर जो मोराल की बात हम करते हैं वो रोज बरोज आए दिन डाउन होता जा रहा है। और गुज़िश्ता दिनों हमने एक और वाकया देखा कि बाइक पर सवार 2 पुलिस एहलकारों को निशाना बनाया गया और जिस सफाकी और दीदा दलेरी से और जिस माहिराना तरीके से उनको निशाना बनाकर दहशतगर्द फरार होने में कामयाब रह गए, उससे काफी सवालात जन्म लेते हैं। एक सवाल तो यह है कि पुलिस एहलकारों की इस्तेताद कितनी है, उनकी इस्तेदाद बढ़ाने के लिए आज तक क्या किया गया और फर्दर क्या इकदाम होने चाहिए। महकमा पुलिस में आया कि नफरी पूरी है या फिर नफरी की कमी है। बहुत से सवालात हैं जो इस हवाले से जन्म लेते हैं और हुकूमत की कमिटमेंट इस हवाले से कितनी है। गुज़िश्ता दिनों हमने कुछ बयानात देखे वज़ीर आला सिंध की
जानिब से बयान सामने आया, उसके अलावा चौधरी निसार की जानिब से जो बयान सामने आया वो इस हवाले से था सिंध हुकूमत की कमिटमेंट पर। और ये इस तरह के बयानात अगर दो हुकूमतें अगर इस मामले पर अपना ताउन जारी नहीं रख पाएंगी और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों को इस हवाले से गो हेड नहीं दिया जाएगा, उन पर एतमाद का इजहार नहीं किया जाएगा, तो फिर मामलात जो हैं वो आगे बढ़ने के बजाय वो पीछे जाते रहेंगे और ये काफी अफसोसनाक सूरत हाल होगी। तो बहरहाल आज के प्रोग्राम में हम इस हवाले से बात करेंगे और खास तौर पर कानून नाफिज करने वाले इदारों को निशाना क्यों बनाया जा रहा है, क्या तमाम तर ऑपरेशन के बावजूद, इस ऑपरेशन के हवाले से हम थोड़ा सा आपको बताएं कि अब तक अरबों रुपए खर्च हो चुके हैं, लेकिन चौधरी निसार साहब का जो गुज़िश्ता दिनों बयान सामने आया था वो ये कहते हैं कि 9000 के करीब क्रिमिनल्स गिरफ्तार किए गए और इसके अलावा 677 रेड्स थे और साथ ही साथ काफ़ी सारे मामला थे, असलहा भी हुआ और ख़ास तौर पर कुछ एनकाउंटर्स भी हुए, लेकिन अमन व अमान बरकरार क्यों नहीं हो पा रहा। अहमद चुनाई साहब हमें ज्वाइन करेंगे और उनसे इस मामले पर सबसे पहले बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद चुनाई साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला। ये फरमाइएगा कि क्या सूरत हाल बनती जा रही है इस ऑपरेशन के ऊपर, अब तक की जो पेशरफ्त हुई है उससे आप लोग मुतमईन हैं? देखिए बात यह है कि ऑपरेशन पिछले 4 महीने से जारी है और जहां तक मुतमईन होने का सवाल है, मैं समझता हूं अगर क्राइम रेट में 50% की जाए तो ज़ाहिर है हौसला अफजा बात तो जरूर है, मगर ये 50% फिगर्स भी वो फिगर्स हैं कि जिससे ज़ाहिर है अवाम को एक बहुत बड़ी तकलीफ का सामना है और अवाम इसमें परेशान भी है कि ये मातें भी हो रही हैं। मैं समझता हूँ कि जो आजकल के जो पिछले एक हफ्ते से वाक़यात चल रहे हैं उसमें ज्यादातर वाक़यात जो हैं वो हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के खिलाफ है और मैं समझता हूँ कि ये एक वो रद्द-ए-अमल है जो ऑपरेशन की सूरत में इन दहशतगर्दों की तरफ से नजर आ रहा है और इस रद्द-ए-अमल के जरिए जो है वो ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कोशिशें हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इन दहशतगर्दों के खिलाफ, इन क्रिमिनल एलिमेंट के खिलाफ की है, उसको रोकने के लिए और उसकी हौसला शिकनी करने के लिए वो इस किस्म के इक़दाम कर रहे हैं। मगर मैं एक बात समझता हूँ और इस बात में मेरा पूरा यकीन भी है कि ये कुर्बानियां जो हैं वो कभी रायगा नहीं जाएंगी और इससे हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों के हौसले जो है वो पस्त नहीं होंगे, बल्कि वो और हिम्मत और वलवले के साथ इन दहशतगर्दों का, इन क्रिमिनल एलिमेंट्स का मुकाबला करेंगे। अच्छा, लेकिन हम जंगों में भी कवानीन देखते हैं कि जब आपके लीडर्स को, आपके सिपहसालारों को निशाना बनाया जाता है तो फौज का मोराल डाउन होता है और इस तरह की स्ट्रेटजीज को फॉलो किया जाता है। हम ये देख रहे हैं कि कराची पुलिस में भी इस तरह के वाकयात हो रहे हैं। चौधरी असलम जो कि खौफ व दहशत की अलामत थे दहशत गर्दों के लिए, उनको जिस तरह से निशाना बनाया गया उसके बाद तो अब ये सिलसिला चल निकला है। इस सिलसिले को किस तरह से काउंटर करने का हुकूमत सिंध इरादा रखती है और क्या कोई स्ट्रेटजी बनाई जा रही है इस हवाले से? देखिए स्ट्रैटेजी जो है वो वक्त के साथ साथ तब्दील भी होती हैं, बनाई भी जाती हैं और इनको पब्लिक नहीं किया जाता, इनको मगराम पे नहीं लाया जाता, लेकिन इसका रिएक्शन नजर आ जाता है कि ये स्ट्रैटेजी चेंज हुई है। जाहिर है अब अगर ये स्ट्रैटेजी दहशतगर्दों की तरफ से तब्दील हुई है और उन्होंने कानून नाफिज करने वाले इदारों को निशाना बनाना शुरू किया है तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने भी अपनी कानून नाफिज करने वाले इदारों ने भी अपनी हिकमत अमली को जो है वो तब्दील किया होगा और यकीनन हुआ है कि किस तरह इस दहशतगर्दी का मुकाबला किया जाए, किस तरह इस रद्द-ए-अमल को रोका जाए और किस तरह जो है वो उन पर आखिरी फतह हासिल की जाए। अच्छा, तो अभी तक स्ट्रेटजी हमें माजरत के साथ कुछ नजर नहीं आ रही, क्योंकि हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां अपनी जगह, विफाकी और सूबाई हुकूमत के बयान अपनी जगह, चीफ मिनिस्टर साहब का बयान आया था कि उसमें ऑपरेशन में कामयाबी हुई है, लेकिन वो कामयाबी क्या हुई वो अभी तक ना आवाम के साथ ना मीडिया के साथ शेयर की गई। तो इस तरीके से जब दहशतगर्द कार्रवाइयां करते रहेंगे तो फिर अवाम का एतमाद किस तरह से रहेगा कानून नाफिज करने वाले इदारों पर? देखिए जो बात चीफ मिनिस्टर साहब ने कही है, अगर हम उसको इस पस मंजर में देखें कि जो आदाद शुमार हैं, अगस्त के आदाद शुमार को अगर हम मवाजना करें सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी से, तो यकीनन हमको 50% से जायद की कमी नजर आ जाती है। तो ये कहना चीफ मिनिस्टर साहब का अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक है। हाँ, बात यह है कि जब आप ये कहते हैं कि जी हमें कोई स्ट्रैटेजी नजर नहीं आती, तो मेरे भाई बात यह है कि दुनिया भर में जहाँ खुदकश हमलावर आते हैं वहाँ वो ये तय करके आते हैं कि जी उन्होंने अपनी जान देनी है, चाहे उनको किसी भी सिक्योरिटी बॉर्डर पर रोक लिया जाए, चाहे किसी भी लाइन ऑफ डिफेंस पर रोक लिया जाए। तो जिस लाइन ऑफ डिफेंस पे उनको रोका जाता है उस लाइन ऑफ डिफेंस पर जो है वो जाहिर है उनको ब्लास्ट करना है और उनको
जो भी वहाँ मुमकिन हद तक नुकसान है वो पहुंच जाता है। तो मैं समझता हूँ कि ये सारे रद्द अमल जो है वो इसी बात के पस मंजर में है कि इनके खिलाफ एक भरपूर ऑपरेशन शुरू किया गया और इसका रद्द अमल जो है वो अब जाहिर हो रहा है। अच्छा, बहरहाल अगर आपने बात किया कि जो तैयार हो रहा होता है और जिसको पहुंचना होता है, तो तैयारी के मराहिल में क्यों नहीं पकड़ा जाता? क्या इंटेलिजेंस इदारों की आप समझते हैं कि कुछ कोऑर्डिनेशन में मसला है, या फिर रूट कॉजेज तक हम लोग अभी तक नहीं पहुंच सके हैं? हम पेन किलर्स दिए जा रहे हैं लेकिन रूट कॉज तक पहुंचकर उसका इलाज नहीं कर रहे। देखिए, अगर हम तनकीदी तौर पर इसका जायजा लें तो ये बात जरूर आती है कि हमारे सीआईडी नेटवर्क को जो है वो और मजबूत होना चाहिए और स्ट्रेंथन होना चाहिए, और सीआईडी नेटवर्क की बदौलत जो है वो प्री इंफॉर्मेशन मिल सकती है कि कौन से सुसाइडल बॉम्बर्स आ रहे हैं, कौन सी जगह पर दहशतगर्दी की प्लानिंग की जा रही है। तो आप और हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि बगैर लोकल सपोर्ट के जो है वो कोई भी दहशतगर्दी मुमकिन नहीं है। जहाँ लोकल सपोर्ट मिलती है वही ये काम हो सकता है। तो जाहिर ये काम सब हो रहा है तो वो लोकल सपोर्ट के साथ हो रहा है, और हमारी जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो हमारी सीआईडी का नेटवर्क है, उनका काम मैं समझता हूँ अव्वलीन अब ये है कि जो लोकल नेटवर्क है उसको जो है वो एक्सप्लोर करें, और उस लोकल नेटवर्क को जो है जब हम ब्लॉक करेंगे तो ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में बड़ी हद तक कमी वाक़ हो सकती है। अच्छा, अगर हम बात करें दहशतगर्दी पर काबू पाने के हवाले से, तो हम इधर उधर अपने अतराफ का जायजा लें, इसराइल की मिसाल लें। वहाँ पर अक्सर हम देखते थे कि आए रोज़ खबरें आ रही होती थी कि खुदकुश हमले हुए, और वहाँ पर आज एक ट्रक असले बारूद से भरा हुआ वहाँ पर जाके फट गया, तेल अवीव में फट गया, इधर उधर काफ़ी वाक़यात होते थे। लेकिन अब वो चीज़ें रिपोर्ट होना ख़त्म हो चुकी हैं। वजूहात ये हैं कि इसराइल ने टेक्नोलॉजी के ज़रिए, इंटेलिजेंस गैदरिंग के ज़रिए इन चीज़ों पर काबू पाया है। क्या हमारी हुकूमत इन खतूत पर सोच रही है कि कोई इस तरीके के इक़दामात किए जाएं कि इस तरह की कार्रवाइयां की जाएं, इस तरह के आलात हासिल किए जा सके ताकि इस तरह के वाक़यात की रोकथाम हो सके, जानी नुकसान ना हो कम से कम? देखिए, बिल्कुल बात आपकी सही है, और ऐसा नहीं है कि हमारी हुकूमत इस मामले में बिल्कुल खामोश बैठी हुई है। हुकूमत जो है वो भरपूर कोशिश कर रही है कानून नाफिज करने वाले इदारों को जो कुछ मुमकिन सहूलियात दी जा सकती हैं वो दी जा रही हैं, और जिन खतूत पर सारी दुनिया में दहशतगर्दी का मुकाबला किया गया हो, चाहे वो वेस्टर्न वर्ल्ड हो, चाहे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हो, या चाहे डेवलपिंग कंट्रीज हो, उन तमाम की जो है वो मिसालें सामने रखी जा रही हैं। हमारे सामने मिसाल इसराइल की अपनी जगह पर मौजूद है, आयरलैंड की मिसाल अपनी जगह पर मौजूद है, और जगहों की मिसालें अपनी जगह पर मौजूद है, और वहाँ किस तरह दहशतगर्दी पर काबू पाया गया और किस तरह वहाँ से ये सारी चीज़ों का खात्मा हुआ। ये सारी चीजें हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों की नजर में भी है, और हमारी हुकूमत भी यकीनन इस बात पर सोच रही है। ठीक है, अहमद चुनाय साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। नाजरीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक शहर कायद में अमन व अमान के लिए हुकूमती कोशिशों पर कुछ मजीद भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। अमन व अमान की बात हो रही है कराची शहर में, और ख़ास तौर पर अब तक के जो हुकूमती इक़दामात हैं, जो कोशिशें हैं, उस पर भी कुछ बात करेंगे। शर्मिला फारूकी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, इनका ताल्लुक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। बहुत खुशामदीद कहेंगे शर्मिला। ये बताइएगा कि अमन व अमान के लिए अब तक जो कोशिशें की जा रही हैं उसमें हम ये देख रहे हैं कि कामयाबी किस हद तक हुई ये देखना अभी बाकी है, लेकिन अब सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाया जा रहा है। किस तरह का पैगाम दे रहे हैं दहशतगर्द? अब देखिए, कराची में जो टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है उस पे तो फ्रंट लाइन के ऊपर आपकी कराची की पुलिस है, और वो बहादुर सिपाही जो अपनी जान हथेली पे लेके आपकी मेरी हिफाजत भी कर रहे हैं, और जराइम पेशा दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई भी कर रहे हैं। जाहिरी बात है कि बड़ा मुश्किल मरहला है, न सिर्फ हुकूमत सिंध के लिए बल्कि तमाम उन पुलिस ऑफिसर्स के लिए जो इन द लाइन ऑफ ड्यूटी अपनी जान का नजराना भी दे रहे हैं, उनकी फैमिलीज के लिए भी। हम अक्सर पुलिस को क्रिटिसाइज तो करते हैं, लेकिन हम कभी उनको खराज तहसीन पेश नहीं करते कि वो जितना अच्छा काम कर रहे हैं, इसीलिए वो शायद दहशतगर्दों के निशाने के ऊपर हैं। नहीं, इस बात पे हम खराज तहसीन बिल्कुल पेश करते हैं। चौधरी असलम की शहादत पर भी हमने उन्हें खराज तहसीन पेश किया, लेकिन मामला यहाँ पर यह है कि वो ऑपरेशन के दौरान नहीं, उनको ताक ताक कर निशाना बनाया जा रहा है। अगर इस तरीके से निशाना बनाया जाता रहेगा और पुलिस फोर्स की अपनी जानों के लाले पड़ेंगे तो आम आदमी को एहसास तहफ़्फ़ुज़ कैसे होगा? शर्मिला, देखिए, अगर आप ग्राउंड रियलिटीज को देखें तो ये बड़े वाज़े है कि आप एक बड़े खतरनाक दुश्मन का मुकाबला कर रहे हैं, और जाहिरी बात है कि चौधरी असलम जैसे निडर बहादुर पुलिस ऑफिसर्स जो बेबाक तरीके से दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे थे, चुन चुन के उनको और उन जैसे कई लोगों को शहीद किया गया है।
یہاں پر ہمیں ایک تو حوصلہ بھی دکھانا پڑے گا، نہ صرف اپنے جذبات کے اندر بلکہ ان کی فیملیز کے ساتھ، اور ہمیں ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اگر دہشت گرد ان بہادر پولیس افسران کو نشانہ بنا رہے ہیں، رینجرز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ اس ٹارگیٹڈ آپریشن کے اندر خاطر خواہ ان کو کامیابی نصیب ہو رہی ہے۔ صرف 2 ماہ کے اندر ہی تقریباً کوئی 12,000 کے قریب ایسے جرائم پیشہ عناصر دہشت گرد گرفتار ہوئے ہیں، جس میں سے 4,000 وہ تھے جو اشتہاری مجرم تھے، اور 8,000 وہ لوگ تھے جو بھرتا خوری، ٹارگٹ کلنگ اور مختلف گھنونے جرائم کے اندر ملوث تھے۔ پولیس جس طریقے سے کام کر رہی ہے دیانتداری کے ساتھ، اور جس طریقے سے شاید حیات صاحب اس پورے آپریشن کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ پولیس کا ہم سب کو ساتھ دینا چاہیے، ان کی ان کوششوں کو سراہنا چاہیے۔ چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب جو ہیں اس تمام ٹارگیٹڈ آپریشن کے کپتان بھی ہیں، اور وہ ڈیلی کے حساب سے اس کو مانیٹر کرتے ہیں۔ لیکن کوئی کامیابی ہو رہی ہے؟ کیونکہ پہلا اور دوسرا مرحلہ ہو چکا، لیکن کامیابیاں کیا ہوئیں، یہ اب تک اچیومنٹس کیا ہوئیں، یہ اس حوالے سے ابھی تک ریویل نہیں کیا گیا۔ تاجر برادری بھی اسی حوالے سے پریشانی کا شکار ہے۔ ایسی ہوتی ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ میڈیا کے سامنے آئیں، ڈیلی کے حساب سے چیف منسٹر صاحب اس کو مانیٹر بھی کرتے ہیں، ان کو رپورٹس بھی جاتی ہیں شام میں، اور ان کو بتایا بھی جاتا ہے کہ آج یہاں کارروائی ہوئی اور یہاں کامیابی ہوئی۔ بات یہ ہے کہ ابھی ایک آخری مرحلہ بھی باقی ہے، جب تک کراچی سے تمام جرائم پیشہ عناصر کا خاتمہ نہیں ہوتا، سندھ حکومت جو ہے وہ چین سے نہیں بیٹھے گی۔ آپ کے سامنے ہے کہ مختلف جو جرائم کے واقعات تھے اس میں ایک واضح کمی ہوئی ہے، بطخوری میں ایک واضح کمی ہوئی ہے، ٹارگٹ کلنگ کے اندر ایک واضح کمی ہوئی ہے، جو عام جرائم تھے اس کے اندر ایک واضح کمی ہوئی ہے۔ یہ کراچی بہت بڑا شہر ہے اور اس میں بہت زیادہ ایتھنیسٹی بھی ہے، پولرائزیشن بھی ہے، اور یہاں پر کالم تنظیموں کی جو پریزنس ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے۔ ایسے خطرناک ملزمان کا مقابلہ کرنا، ان کو گرفتار کرنا، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا کوئی آسان مرحلہ نہیں ہے۔ اچھا، بہرحال ایک اور اہم چیز یہ ہے کہ 1 فروری سے ثقافتی فیسٹیول کا آغاز ہو رہا ہے، سندھ ثقافتی فیسٹیول کا۔ اس کے لیے حکومت کی تیاریاں کیا ہیں، اور خاص طور پر عوام کو اس سارے مرحلے میں شرکت کرنے کے لیے کس طرح سے موٹیویٹ کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیے، یہ ایک بہت امپورٹنٹ مرحلہ ہے ہم سب کے لیے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یہ کانسیپٹ ہے اور یہ ان کی کوشش ہے کہ ایک موقع دیں سندھ کے پلیٹ فارم سے پورے پاکستان کو کہ وہ اپنی ثقافت کو اون کریں، اپنی ثقافت پہ ناز کریں، اور پاکستان کی خصوصاً سندھ کی جو کلچرل ہیریٹیج سائٹس ہیں ان کو بچانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ہم نے دہشت گردوں کو وہ سپیس دے دی ہے جہاں پر عام لوگ جو ہیں وہ گھروں تک محصور ہو گئے ہیں، اور دہشت گرد جو ہیں وہ باہر نکلے ہوئے ہیں اور اپنے طرز کا پاکستان ہمارے اوپر امپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ایک سیریز آف ایونٹس ہے، اس کے پیچھے ایک بہت امپورٹنٹ مشن ہے، ایک بہت سنجیدہ کاز ہے، اور اپنی ثقافت کو موٹیویشن بتائیے گا، یہ سب چیزیں اپنی جگہ ہیں۔ موٹیویشن میں سمجھتی ہوں ہر پاکستانی کے لیے پاکستان کی آئیڈینٹی کو بچانا، پاکستان کے امیج کو بچانا ہے، اور یہی ہونا چاہیے۔ پاکستان سے محبت کا اظہار کرنا ہے۔ اسی لیے ہماری درخواست یہ ہے کہ ان تمام کلچرل ایکٹیویٹیز کے اندر بھرپور طریقے سے عوام شرکت کرے۔ تمام سیکیورٹی کے مراحل جتنے بھی تھے ہم نے ان کے اوپر ایک فوڈ پروف ڈیٹیل بریفنگ بھی کری ہے، تمام لوگ تیار ہیں اس کے اندر۔ ٹھیک ہے شرمیلا، آپ سے مزید بھی بات کریں گے۔ احمد چنائے صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے بھی کچھ اہم کریں گے۔ وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین، بریک کے بعد پاکستان نیٹ 7 میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد چنائے صاحب، سربراہ CPLC کے، اور بات ہو رہی ہے شہر قائد میں امن و امان کے حوالے سے، اور خاص طور پر جو ایک نیا ٹرینڈ نکل چلا ہے دہشت گردوں کی جانب سے، اب پولیس افسران اور رینجرز آفیشلز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تو دہشت گرد کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں اور اب تک انہیں اپنے مقاصد میں کس حد تک کامیابی ہوئی ہے، آپریشن کی کامیابیاں کہاں تک پہنچی ہیں؟ احمد چنائے صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ احمد چنائے صاحب، بتائیے گا کہ جس طرح سے میٹنگز وغیرہ میں ڈسکس ہوتا ہوگا خاص طور پر امن و امان کے حوالے سے جو ہوتی ہیں، کہ یہ جو ایک ٹرینڈ ہے اس کو کس طریقے سے کاؤنٹر کیا جائے، اور خاص طور پر جو اس طریقے سے پولیس آفیشل کو نشانہ بنایا جاتا رہے گا، چن کر ان کو مارتے رہیں گے، تو ایک عدم تحفظ کا احساس پولیس فورس میں بھی جنم لے گا۔ دیکھیں، میں نے پہلے بھی یہ کہا کہ جو صورتحال ہے جس میں ہماری قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ایک بڑا پرو ایکٹیو رول ادا کیا،
اور سپٹمبر اکتوبر نومبر دسمبر کے فگرز کو اگر آپ جنوری اگست کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہمیں 50% کے قریب کی کمی نظر آتی ہے. جہاں یہ 50% کے قریب کمی نظر آتی ہے تو وہاں دہشت گردوں کو ایک نئی اس کے ساتھ آنا پڑ رہا ہے تاکہ ان کی یہ جدوجہد جاری رہے اور وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ڈائریکٹلی نشانہ بنا رہے ہیں اور براہ راست نشانہ بنا کر وہ ان کے خلاف آپریشن سے باز رکھنے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں، میں نے پہلے بھی کہا اور اب بھی میں بہت پرعزم ہوں کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ کسی مرحلے پر پیچھے نہیں ہٹیں گے. ان کے جذبے، ان کے ولولے جو ہیں وہ آگے بڑھیں گے اور اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی خدا نخواستہ اگر ان کا نشانہ بن جاتا ہے تو دوسرے جو ہیں وہ سہم جائیں یا دوسرے جو ہیں وہ پیچھے ہٹ جائیں. آپ دیکھیں کہ متواتر یہ وارداتیں چل رہی ہیں. آج کل پرسوں جتنے بھی دن گزرے ہیں کہیں نہ کہیں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ایک جدوجہد جاری ہے. دہشت گرد گرفتار بھی ہو رہے ہیں، کرمنل ایلیمنٹس کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے اور ان کو قانون کے مطابق جو بھی ان کے خلاف پیش رفت ہونی ہے. اچھا، لیکن یہ چیز ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گرفتاریاں کتنی ہوتی ہیں. کچھ فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے پاس اگر ہوں، کیونکہ چودھری نثار صاحب یہ کہتے ہیں کہ 9000 سے زیادہ افراد گرفتار ہوئے اور اس کے باوجود ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وارداتیں مسلسل اسی طریقے سے ہیں، ایکسٹورشن کیسز اسی طریقے سے ہیں اور اسٹریٹ کرائمز اسی طریقے سے موجود ہیں. تو کون سا ایسی چیز ہے، کون سے ایسے ایلیمنٹس ہیں، چیزیں ہیں جن میں کمی آئی ہو؟ کچھ آپ کے پاس اس حوالے سے ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں جو اعداد و شمار ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ صرف 9000 لوگ گرفتار ہوئے ہیں. ٹوٹل کراچی پولیس کے یہ فگرز ہیں کہ انہوں نے 13000 سے زائد لوگوں کو گرفتار کیا ہے اور ان میں سے 4000 کے قریب لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ آگے عدالت میں بھیجے ہیں انہوں نے. جہاں تک ان فیکٹس کا فگرز کا تعلق ہے، اگر اگست 2013 کے اندر 280 ہلاکتیں کراچی میں ہوئی تھی تو وہی فگر اب 140، 45 اور 150 پہ چل رہا ہے. تو یہ 50% کی کمی آپ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح اغوا برائے تاوان میں اگر 27 وارداتیں اگست کے مہینے میں تھیں اور 5 سپٹمبر کو آپریشن شروع ہوتا ہے تو وہ وارداتیں سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر میں بالترتیب 15، 9، 6 اور 3 کے قریب. لیکن اب ٹرینڈ تھوڑا سا یہ ساری چیزیں اس کے بعد اگر آپ اسٹریٹ کرائمز کی بات کرتے ہیں، پہلے ٹرینڈ تھوڑا سا چینج، میری بات پوری کر لینے دیں. جب آپ اسٹریٹ کرائمز کی بات کرتے ہیں تو اسٹریٹ کرائمز کے اندر بھی جو ہے وہ گاڑیوں میں جہاں 100 کے قریب گاڑیاں جس میں موٹر سائیکل اور گاڑیاں بھی شامل تھیں، اس کا فگر اب تقریباً 60-70 کے قریب آ گیا ہے. تو یہ تمام فگر اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ امپرومنٹ اپنی جگہ پر ضرور ہے. ہاں، جو فگرز موجود ہیں وہ بھی ایک اتنا بڑا نمبرز ہیں کہ لوگوں کو اس کی پریشانیاں بھی ہیں، لوگوں کو زحمتیں بھی ہیں اور قیمتی جانیں بھی ضرور ضائع ہو رہی ہیں. اچھا، ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ واقعات ہم نے یہ دیکھے، جیسے کہ آرام باغ میں ایک واقعہ پیش آیا جہاں پر ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ ایک پولیس اہلکار کی جان گئی. سی سی ٹی وی فوٹیج اس کے سامنے آئی تھی. موٹر سائیکل پر سوار 2 پولیس اہلکاروں نے بائک والوں کو روکنے کی کوشش کی اور وہ بآسانی ان کو فائرنگ کرتے ہوئے ایک بیچارہ اہلکار اس میں اپنی جان سے گیا اور باقی وہ دہشت گرد تھے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. تو وہاں پر وہ سی سی ٹی وی فوٹیج اگر ہمارے پاس موجود ہو تو ہم چلا بھی سکیں گے، لیکن اس کے اندر ہم نے یہ چیز دیکھی کہ وہ جو دہشت گرد تھے وہ نہایت صفاقی سے بڑے سکون کے ساتھ اپنی کارروائی کر کے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے. اور اس کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ انہیں کوئی کنسرن بھی نہیں تھا. یہ نہیں انہوں نے سوچا کہ مطلب پکڑے جائیں گے، بلکہ انہوں نے دیدہ دلیری سے سامنا کیا اور پولیس اہلکار نے فائرنگ بھی کی، لیکن بجائے اس کے کہ دہشت گرد کو وہ گولی لگتی، وہ ایک راہگیر کو چلتے ہوئے لگی اور وہ وہاں پر میرے خیال میں اپنی جان. تو یہ استعداد بڑھانے کے حوالے سے پراپر ٹریننگ کوئی پولیس اہلکاروں کی اس حوالے سے کی جا رہی ہے، کیونکہ اربن ٹیررزم سے نمٹنا کوئی معمولی بات نہیں ہے. دیکھیے، بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. ہمارے پاس کیپیسٹی بلڈنگ کی بہت سخت ضرورت ہے اور اس کیپیسٹی بلڈنگ میں نہ صرف پولیس کی ٹریننگ بلکہ اس کو جدید اکوپمنٹ سے لیس کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری شامل ہے. کچھ اس میں پیش رفت ضرور بھی ہے، مختلف قسم کی ٹریننگ چل رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو عام پولیس اہلکار ہے، جو کانسٹیبل لیول ہے، جو سڑکوں پہ لڑ رہا ہے، اس کی کیپیسٹی بلڈنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اس کے لیے اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں. ابھی جو ریکروٹمنٹ چل رہی ہے جس میں سابق فوجیوں کو ریکروٹ کیا جا رہا ہے، ان میں سے اس پوائنٹ پہ بھی آپ سے بات کروں گا. احمد جنید صاحب آپ سے مزید اس پوائنٹ پر بھی بات کروں گا. اس وقت ہمیں جوائن کریں صدیق الفاروق صاحب، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم صدیق الفاروق صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صدیق الفاروق صاحب، بہت شکریہ آپ نے دوران سفر ہمیں جوائن کیا. یہ فرمائیے گا کہ کراچی میں آپریشن جاری ہے، لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں وفاقی حکومت کی اور آپ کی جماعت کی خاص طور پر کمٹمنٹ موجود ہے، لیکن اب تک جو پیش رفت ہے وہ ہمیں کوئی ایسا نظر نہیں آتی. کامیابی کے دعوے وفاقی حکومت کی بھی جانب سے کیے جا رہے ہیں، سندھ حکومت کی جانب سے، لیکن ٹرینڈ تھوڑا چینج کر چکے ہیں. دہشت گرد اب پولیس آفیشلز کو اس طرح سے نشانہ بنایا جا رہا ہے. آج رینجرز ہیڈ کوارٹر کے قریب بھی خود کو حملہ کرنے کی کوشش کی گئی. کیا معاملات ہیں یہ؟
بہت شکریہ. میں آپ سے عرض کروں گا کہ دسمبر میں نے کراچی کا خود وزٹ کیا, 6 دن وہاں رہا. اچھا. جو پوزیشن تھی وہاں لا اینڈ آرڈر کی وہ بہت امپروو کر چکی تھی. اب یہ اس طرح کے آپریشن جو ہیں ان میں اونچ نیچ آتی رہتی ہے. یہ جو دہشت گرد ہیں, ٹارگٹ کلرز ہیں, یہ بھی تو جدید ٹیکنیکس اور ان کا اور کام ہی نہیں ہے نا. حکومت کی تو بہت سی ذمہ داریاں ہیں, بڑے اسٹیکس ہیں. ان کا کام صرف مارنا ہے یا لوٹنا ہے. تو اس لیے یہ جو نیا ٹرینڈ آپ فرما رہے ہیں, بلا شبہ اس وقت تھوڑا سا آپ سمجھیں کہ کچھ زیادہ ٹارگٹ کلنگ اور یہ ہو رہی ہے. لیکن انشاءاللہ العزیز ریاست اور صوبائی حکومت جو ہے یہ اس پر قابو پا لے گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ اب مرکزی حکومت نے بھی حتمی طور پر ایک فیصلہ کر لیا ہے 2 نکاتی, تو یہ جہاں یہ کچھ تھوڑا بہت اپنا غصہ نکال لیں گے یا ان کی کوشش ہوگی کہ شاید اس طرح کی کارروائیوں سے حکومتیں صوبائی اور مرکزی حکومتیں اور ریاست شاید ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دے گی. تو ایسا نہیں ہوگا. باقی تربیت میں کمی ہے, ایکوپمنٹ میں کمی ہے. اس جانب میں سمجھتا ہوں سندھ کی صوبائی حکومت بھی یہ اپنا بیلٹس جو ہیں وہ اپنا ساری جیکٹس بلٹ پروف وہ بھی لے رہی ہے, اور بھی جو ضرورت ہوگی لیں گے, لیکن کچھ ٹائم ضرور لگے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. احمد چنائے صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کریں گے. آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے بڑا سربراہ CPLC ہیں, اور خاص طور پر کراچی میں امن و امان کے حوالے سے بات کی گئی. سندھ ثقافت کے حوالے سے بھی ناظرین ہم نے بات کی. فیسٹیول 1 فروری سے شروع ہونے جا رہا ہے, اور دیکھنے ہیں کہ اس حوالے سے تیاریاں کیا ہے. ایک اور ناظرین اہم ترین ٹاپک جو آج کا تھا وہ ہے وزیر اعظم یا نواز شریف صاحب قومی اسمبلی میں آئے, انہوں نے خطاب کیا, اور خاص طور پر طالبان سے مذاکرات کے لیے 4 رکنی کمیٹی تشکیل دینے کی بات کی گئی ہے. یہ کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. مذاکرات کیسے ہوں گے یہ ابھی دیکھنا باقی ہے, لیکن آپ کے علم میں ہوگا کہ جب 11 مئی کو الیکشنز ہوئے تھے تو حکومت کے اوپر سب سے بڑی جو چیز جو فوکس تھا حکومت کا وہ یہ تھا کہ کسی طریقے سے طالبان سے مذاکرات کیے جائیں, اور اس کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ حکومت کی کمٹمنٹ تھی, حکومت مذاکرات شروع کرنے جا رہی تھی, لیکن شروع میں ولی الرحمان محسود کو ایک ڈرون حملے میں مارا گیا, اور اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ پھر کچھ گفتگو شروع ہوئی تو حکیم اللہ محسود کو ڈرون حملے کا نشانہ بنا دیا گیا. یہ اس وقت ہوا جب بقول چودھری نثار ایک مذاکراتی وفد مذاکرات کے لیے جانے والا تھا. یوں مذاکرات کو سبوتاج کیا گیا. حکومت پاکستان کی جانب سے کافی کنسرنز بھی اس حوالے سے شو کیے گئے. APC بلائی گئی, بات چیت کی گئی تمام سیاسی جماعتوں سے, اور ایک نقطے پر متفق نظر آئیں تمام سیاسی جماعتیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سے واقعات پیش آئے, جس میں پشاور میں چرچ پر حملہ تھا جس میں 100 سے زائد افراد کی جانیں گئیں, اور بہت سے ایسے واقعات ہوئے جن کی طالبان نے ذمہ داری قبول نہیں بھی کی. لیکن بہت سے ایسے واقعات بھی ہوئے جس میں طالبان کی جانب سے ذمہ داری قبول کی گئی, اور یہ سوال اٹھا کہ اب حکومت کو اس حوالے سے کیا کرنا چاہیے, کیا حکومت آپریشن کرے یا پھر اسے مذاکرات کرنے چاہیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے کیا لائے عمل اپناتی ہے. اور نیشنل اسمبلی میں آج وزیر اعظم صاحب پیش ہوئے, انہوں نے خطاب کیا, انہوں نے اہم اسپیچ کی. آئیے دکھاتے ہیں اس حوالے سے ایک رپورٹ آپ کو. قومی اسمبلی میں دہشت گردی پر پالیسی بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ بدقسمتی سے مذاکرات کے حوالے سے خاطر خواہ جواب نہیں ملا. دہشت گردی اور مذاکرات ایک ساتھ نہیں چل سکتے. بدقسمتی سے حکومت کی اس خیر خواہی کا مثبت جواب نہیں ملا. انہوں نے اعلانیہ مذاکرات سے انکار کیا, بلکہ مسلسل پاکستانی فوج اور عوام کو اپنا ہدف بنائے رکھا. وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ وہ مذاکرات کو ایک اور موقع دینا چاہتے ہیں. انہوں نے بات چیت کو آگے بڑھانے کے لیے 4 رکنی کمیٹی کا اعلان کیا. کمیٹی کے اراکین میجر محمد عامر ریٹائرڈ, عرفان صدیقی, رحیم اللہ یوسف زئی اور رستم شاہ محمد ہوں گے. وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کمیٹی کی معاونت کریں گے, جبکہ وزیر اعظم خود مذاکراتی عمل کی نگرانی کریں گے. اس کمیٹی میں قومی امور میں میرے معاون خصوصی عرفان صدیقی, میجر ریٹائرڈ محمد عامر, رحیم اللہ یوسف زئی, رستم شاہ محمد نامزد کیا گیا ہے. وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان جو APC کے فیصلے کے مطابق مذاکراتی عمل کے فوکل پرسن رہے ہیں, روزمرہ معاملات کمیٹی کی معاونت کریں گے, اور میں خود اس تمام عمل کی براہ راست نگرانی کروں گا. وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ جمہوریت عوام کی ترجمانی کا نام ہے. عوام کے جان و مال کا تحفظ حکومت کا بنیادی فریضہ ہے. عوام کے جان و مال کا ہر قیمت پر تحفظ کیا جائے گا. عوام کو خوف سے نجات دلانا حکومت کا فرض ہے. یہ حکومت کا بنیادی فریضہ ہے کہ عوام کو خوف سے نجات دلائے, ان کو جان کا تحفظ حاصل ہو.
اور کوئی ہاتھ ان کی عزت یا آبرو یا ان کی مال کی طرف نہ اٹھے۔ وزیر اعظم نواز شریف نے مزید کہا کہ دنیا کا کوئی مفتی قتل کا فتویٰ جاری نہیں کر سکتا۔ اسلام کا دہشت گردی سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ حکومت کے منصب پر فائز شخصیات اللہ اور عوام کو جواب دہ ہیں۔ اور دنیا کا کوئی مفتی اور کوئی عالم اس کے جواز کا فتویٰ نہیں دے سکتا۔ پاکستان سے لے کر سعودی عرب تک تمام علماء متفق ہیں کہ دہشت گردی کا اسلام سے کوئی واسطہ نہیں۔ اس سے پہلے خطاب کے آغاز پر وزیر اعظم نے غیر حاضری کے بارے میں توجہ دلانے پر اپوزیشن کا شکریہ ادا کیا اور یقین دہانی کرائی کہ وہ اپوزیشن کو آئندہ ناراض نہیں کریں گے۔ جی ناظرین، مذاکراتی کمیٹی کا اعلان کر دیا گیا ہے حکومت کی جانب سے۔ وزیر اعظم صاحب نے کافی کمٹمنٹ شو کیا اور خاصا یہ معاملہ حکومت کے نروز پر تھا، کیونکہ اس حوالے سے کافی حکومت پر پریشر تھا کہ حکومت کوئی نہ کوئی فیصلہ کرے۔ اپوزیشن کی جانب سے بھی کافی اس بارے میں تنقید کی جا رہی تھی حکومت پر کہ وزیر اعظم صاحب کب پیش ہوں گے اور کب اس حوالے سے بات کریں گے۔ نصرت جاوید صاحب ہمیں جوائن کریں، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، پروگرام بولتا پاکستان کے ہوسٹ ہیں۔ السلام علیکم نصرت جاوید صاحب۔ جی السلام علیکم۔ نصرت جاوید صاحب، کچھ پتہ چل سکا ہے کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے اختیارات کیا ہوں گے؟ کن پہلوؤں پر یہ کمیٹی کام کرے گی؟ کوئی ٹائم فریم دیا گیا ہے اس کمیٹی کو؟ اس کے اختیارات کے بارے میں تو ان کے جو رکن بنے ہیں وہ تو پبلکلی خود کہہ رہے ہیں کہ ہم تو رابطہ کار ہیں۔ اچھا۔ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لاسٹ منٹ فون کیے گئے۔ اچھا۔ اور ایک جو رستم شاہ مہمان ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ انہیں میڈیا کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ میں ممبر ہوا ہوں۔ تو جن لوگوں کو آج پتہ چلا ہو کہ وہ اس کے رکن ہیں تو ان بیچاروں کو اپنے اختیارات کا کیا پتہ ہوگا۔ اچھا، تو کیا وجہ ہے حکومت نے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب جو آج قومی اسمبلی میں گئے انپریپیئرڈ گئے اور جاتے ہی بس انہوں نے ان کو مشیروں نے یا جو بھی بتایا انہوں نے بس اعلان کر دیا بغیر سوچے سمجھے، یا اس معاملے پر پیچھے انہوں نے کوئی مشاورت کی ہوگی؟ طریقہ کار تو یہی ہونا چاہیے تھا۔ تو خیر ہرگز نہیں گئے وہ، انہوں نے کل جو ہے وہ مشاورت کی ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سے، کل چیف آف سی آرمی اسٹاف صاحب سے بھی ملے تھے، اور یقیناً انہوں نے آج کی تقریر کرنے سے پہلے اپنے وزیر خارجہ اور وزیر دفاع سے کی بات چیت کی ہوگی جو آج کل امریکہ میں ہیں، اور اس کے بعد یہ خیال آیا ہوگا کہ فضا شاید ابھی بھی آپریشن کے لیے تیار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر یہ اتمام حجت کے لیے یہ کمیٹی کا اعلان سوچ لیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا نصرت جاوید صاحب آج نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے۔ اور ناظرین، آج کے پروگرام نے سب سے پہلے بات کی کراچی میں امن و امان کے حوالے سے، اور جو ایک دہشت گردی کی نئی لہر شروع ہوئی ہے جس کا سلسلہ ہم نے دیکھا کہ چودھری اسلم سے پہلے شروع ہوا، ان کو نشانہ بنایا گیا۔ جب آپ کے بہادر سپوتوں کو جو کہ عوام کی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بناتے ہیں، جب ان کو نشانہ بنایا جائے گا تو پھر عام عوام کا تحفظ کیسے ہوگا یہ دیکھنا ابھی باقی ہے۔ حکومت کی کمٹمنٹ اپنی جگہ، لیکن اس پہلو پر بھی سیکورٹی ایجنسیز کو سوچنا ہوگا۔ طالبان سے مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے، 4 رکنی کمیٹی وزیر اعظم نے بنا دی ہے، لیکن کمیٹی ایسے تشکیل دی گئی کہ جو لوگ اس کمیٹی کے ارکان ہیں ان کو بھی میڈیا کے ذریعے اس چیز کا پتہ چلا، تو اس کے اختیارات کیا ہوں گے یہ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ مذاکرات ضرور ہونا چاہیے، لیکن حکومت کو آئین و قانون کے مطابق اور اپنی ریٹ ضرور بحال کرنی چاہیے۔ پاکستان نیٹ 7 سے فی الحال اتنا ہی۔ اشفاق صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ نے کہبان۔